الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين اما بعد فوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین ان شاء اللہ آج سبق نمبر 21 حصہ نمبر 2 ان شاء اللہ پڑھنے کی کوشش کریں گے پچھلے ہم نے اس کی ڈیفینیشن کے میں کافی پڑھا ہے کہ یادا کہ کیا مطلب ہے لام صاد زاد جیم طا میں وقف کی کون سی علامتیں ہیں جو آپ کو میں نے بتائی تھی علامت وقف کتنی ہیں یہ آپ کو اس کی تفصیل ہماری پچھلی ویڈیو میں مل جائے گی تو انشاءاللہ آج ہم اس سے آگے پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں آئیے سبق کی طرف چلتے ہیں شین زبر شا فا زبر فا شفا تا یا زبر تی شفا تی نون زیر نی شفا تین آگے وقف شفتين با لام زیر بل حا قاف زبر حق بالحق قاف زیر قی بالحق آگے وقف بالحق شین زبر شا فا زبر فا شفا تا یا زبر تی شفا تی نون زیر نی شفا تین آگے وقف شفا تین نون سین زبر نس تا زبر تا نستا عين يا زير عي نستعي نون بيش نو نستعين أجي وقف نستعين يا زبر يا شين ألف زبر شا يشا همزة بيش أو يشاء أجي وقف يشاء ميم نون زير من قاف با زبر قبر من قبر لام بيش لو من قبل أجي وقف من قبل شين ها زبر شه را دو زير رين شه رين أجي وقف شه شين يا زبر شي همزة دو زیر ان شیء ان آگے وقف شیء قاف سین زیر قسط زیر طی قسط آگے وقف قسط لام ها زبر له واو دو پیش ون له ون آگے وقف له قاف زبر قا دال یا زیر دی قدی را دو پیش رن قدیر آگے وقف قدیر با را زبر بر قاف دو پیش قن بر قن آگے وقف برق با زیر بی ها کھڑا زیر ہی بی آگے وقف بی جی ناظرین آج ہم نے یہاں تک پڑھا انشاءاللہ آگے والی ویڈیو میں یہ مزید سبق پڑھنے کی کوشش کریں گے اجازت دیجئے اللہ حافظ